अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, आज हम बात करेंगे मंशियात के हवाले से। पंजाब पुलिस का सूबे भर में मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जो है वो जारी सारी है। पिछले रवा साल के 3 महीनों के दौरान 16,413 मंशियात फरोशों के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए। दूसरी जानब हमारी सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज का कहना है कि लाहौर नहीं बल्कि पूरे पंजाब को मंशियात बेचने वालों के खिलाफ सख्त इक़दाम करने होंगे। मगर अफसोस इस बात का है कि मंशियात के लाहौर में सिर्फ और सिर्फ, नाज़रीन मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगा, लाहौर में अदाद शुमार के मुताबिक 10,000 से ज़ायद मंशियात फरोशों के अड्डे हैं और ये अड्डे पुलिस की मिली भगत से चलते हैं। तो इस हवाले से हमारे साथ फुरकान शाह मौजूद हैं क्योंकि इनका काफ़ी तजर्बा है इस हवाले से, और मैं इनसे पूछता भी हूँ मंशियात फरोशों के बारे में इनका क्या कहना है। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जो ये फेक कारकर्दगी है ना, इसको ख़त्म किया जाए। मैं यहाँ पे देखता हूँ मेरे सामने गोल चक्कर है, जब मंशियात की मुहिम चलती है ना, तो जो लवारिस लोग नहीं रात को पार्कों में सोते, डाला आता है पकड़ के ले जाता है, दाता साहब के बाहर से डाले भर के लाहौर के थानों के जाते हैं। जो दाता साहब अब थाना बन गया, पहले चौकी होती थी, वो पकड़ते हैं, डाला भरते हैं, जाके सब पे फेक कारकर्दगी डिपार्टमेंट से ख़त्म कर दें और नीले शॉपर का जो मुकदमा देते हैं उसका कम से कम कलर चेंज कर दें। और किसी पे ब्राउन शॉपर का कलर भी होता है, काले रंग का भी शॉपर होता है, ये नीले में मंशियात को देते हैं। तीसरी वजह, मैंने आज से गालबन 2014 या 15 में आईजी पंजाब साहब को एक दरख्वास्त दी थी आपको। मैं आई वॉज कंप्लेनेंट। मैंने उसमें कहा था कि पुलिस के अफसरान के इंस्पेक्टर तक के डोप टेस्ट कराए जाएं। जो मंशियात के यूज़र हैं, जो एडिक्ट हैं, उनको महकमे से बर्खास्त कर दिया जाए। अगर बर्खास्त नहीं कर सकते, उनकी सिफारिशें बहुत तगड़ी हैं, तो कम से कम उन्हें फील्ड पोस्टिंग ना दी जाए। और ये वो अफसर हैं कि जौन से मंशियात फरोशी में मावनत साबित करते हैं। इसकी एक ज़िंदा मिसाल है कांस्टेबल जो मियां असलम इकबाल एक्स हमारे मिनिस्टर थे, अब MP हैं गालबन, ये मेरे साथ ही उनका डेरा है। वहाँ पे एक कांस्टेबल है, मंशियात की वजह से एक मंशियात फरोश को कत्ल कर दिया था। मंशियात वाले जौन से हैं, ये क्या करते हैं कि क्राइम में इन्वॉल्व होते हैं, इसमें पैसा इतना ज़्यादा है, आप इसकी जो लाइन है वो क्यों नहीं ब्रेक करते? जहाँ से मंशियात आती है, हो सकती है ना, हमारे कितने इदारे हैं, IB है, स्पेशल ब्रांच है और पुलिस के खुफिया विंग है, ANF है। आप इसकी तरसील आप मुझे बताएं, आप मेरे साथ चले रहना साहब, वहाँ पे नशई बैठे हुए हैं, मैं आपको लेके चलता हूँ। रोज़ाना की बुनियाद पे उन्हें नशा मिल रहा है, रोज़ाना की बुनियाद पे इतनी FIRs का 16,000 पकड़ लिए, 50,000 पकड़ लिए, मैं कहता हूँ 10 लाख पर्चे दे दिए। तरसील ख़त्म हो सकी है सर। कोई एक दिन मुझे बताएं कि मुस्लिम टाउन के नीचे लोग नहर के नीचे पुल में मंशियात वाले इस चीज़ से परेशान हो के आज नशा नीचे मिले, वो तो एक दिन नहीं गुजार सकते। शाह साहब, ये है कि जी अभी रिसेंटली तकरीबन 3 माह के दौरान 3,000 से ज़ायद मंशियात फरोशों को अरेस्ट भी किया, हिरासत में भी किया। चलें, ये तो एक सेपरेट बात है। और इसके अलावा जितने भी आपके कॉलेजेस हैं, आपकी यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी यहाँ पर सरेआम डंके की चोट पर आइस, हैश और कोकीन सरेआम बिकती है। और अक्सर औकात ये भी यानी कि हमें देखने को मिला है कि ये इनकी सरपरस्ती जो है एक कांस्टेबल या पुलिस का कोई एहलकार जो है आला नहीं करते। मैं आपको ये साबित कर दूंगा, मैं एक पब्लिक मैन हूँ, ले मैन हूँ, आम आदमी हूँ, मैं चौक में भी बैठ जाता हूँ, मेरा लोगों से भी राब्ता है। नशई भी कई दफ़ा उनके साथ जायज़ नजायज़ हो तो मेरे पास आते हैं, जी आज पीने को नहीं मिली, हमें आज 500 रुपया दे दें, ठीक है। मैं उनको इसलिए डरते दे देता हूँ कि हमारी गाड़ियाँ बाहर पड़ी हैं, अगर इनसे प्यार ना किया तो रात को शीशा ले जाएंगे। 50,000 का शीशा डलवाने से बेहतर है 500 कैश दे दिया जाए और उनको प्यार प्यूर दे के मैं उनके साथ बैठ के उनकी से गुफ्तगू सुनता हूँ। मैं उनसे पूछता हूँ, इनको देखे ना, ऑल ओवर दी वर्ल्ड लवारस कुत्तों के लिए सेंटर बने हुए हैं। क्या मरियम नवाज साहिबा पर्चे देना ही काम है? क्या इनके लिए कोई ऐसे सेंटर नहीं बनाए जा सकते कि जहाँ पे इन्हें बाउंड रखा जाए, इनका इलाज किया जाए? इन्हें साल वहाँ पे रखा जाता है। शाह साहब, ये जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में मंशियात का जो सिलसिला जो है आम है,
تو اس کی روک تھام کے لیے کیا مثبت اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ سر یہ نئی جنریشن جو ہے اس کو وہ منشیات کی عادی بنتی جا رہی ہے، برباد ہو گئی برباد ہے. ہو. اب ان کی روک تھام کے لیے کیا مثبت اقدامات کرنے چاہیے، آپ کی تجویز کیا ہے؟ یہ سپلائی لائن بریک کریں. سپلائی لائن جب ایک چیز کی اویلیبلٹی ہوگی نا تو کنزیومر بڑھے گا. اگر میں پیتا ہوں، میں ماڑا آدمی ہوں تو مجھے پتا رانا صاحب تگڑے ہیں، میں آپ کو بھی چیک کراؤں گا، میں اس کے فوائد بتاؤں گا. میں آپ کو بھی فوائد بتاتا ہوں کہ آج آپ کے ویورز کو ایک میں بڑی زبردست بات بتاؤں گا. آئس پینے والا بندہ کبھی زندگی میں بوڑھا نہیں ہوگا. سیریس، جوانی میں مر جائے گا. ٹھیک ہے، یہ اس کے فوائد بتاتا ہوں. وہ یہ نہیں بتاتے، وہ پہلا جملہ بتاتے ہیں کہ جی یہ کبھی بوڑھا نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا، لوگ اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. اگلا جملہ نہیں بتاتے کہ جوانی جی مر جائے گا. اس کی سپلائی لائن ختم کریں. آپ پرچے 10,000 کرا دیں. آپ روز کے 10,000 پرچے لاہور میں منشیات پہ دے دیں. ٹھیک ہے، کبھی زندگی میں یہ نہیں ختم ہوگی جب تک اس کی سپلائی لائن نہیں ختم ہوگی. میں تو یہاں تک ریکویسٹ کروں گا، سی سی ڈی ڈپارٹمنٹ بھی اس پہ کام کر رہا ہے، اور یار ان کو مقابلوں میں مار دو. منشیات فروش جو پروفیشنل ہے یہ نہیں ختم کر سکتے. میں آپ کو کئی پولیس والے جو ان مقدمات میں ملوث ہیں وہ بری ہو کر دوبارہ فیلڈ پوسٹنگیں لیتے ہیں. نہیں تو کسی دن اس پہ پروگرام کریں گے، میں آپ کو بندوں کے نام بھی بتا دوں گا. دشمنی پڑ جائے گی تو پڑ جائے، معاشرے کا سدھار ہونا چاہیے. لیکن آگے سے مجھے شورٹی چاہیے کہ یہ لوگ ان کا کلا کما کریں گے. اگر میرے بولنے کے بعد بھی وہ لوگ اپنی سیٹوں پہ رہے تو ان کا کون برا کرے گا. آپ میں ایک آئی جی صاحب، بلکہ آج میں مریم نواز صاحبہ کو کہوں گا، اگر آپ کہتی ہیں تو میں اپلیکینٹ دوبارہ بنتا ہوں. آپ پولیس کا ڈوپ ٹیسٹ کرائیں. چلو شراب شروع والے کو معافی دے دیں. یہ آئس، چرس اور اس طرح کے جو منشیات استعمال کرنے والے افسران ہیں، ان لوگوں کا ڈوپ ٹیسٹ کرائیں اور انہیں محکمے سے نکالیں. اس کے بعد آپ نے دیکھنا کہ منشیات کیسے کم ہوتی ہے. نہیں شاہ صاحب، یہ آپ کی بات قابل غور ہے، کیونکہ آج سے کچھ ماہ پہلے ملتان کے علاقے میں ایک سینئر آفیسر آئس کا نشہ کرتے ہوئے جہاں اس نے خودکشی بھی کی تھی. ٹھیک، فیصلہ آباد میں پچھلے دنوں اے این ایف نے ریڈ کر کے ایک تھانے سے کئی کلو آئس اور ہیروئن برآمد کی، جو کہ انہوں نے ایک ملزم سے پکڑی اور اس سے رشوت لے کے چھوڑ دیا. یہ میں نہیں کہہ رہا، سارا ریکارڈ پہ موجود ہے. اس پہ میں نے کئی پروگرامز کیے ہوئے ہیں. تو دوبارہ وہ آئس بیچ رہے تھے، دوبارہ وہ منشیات بیچ رہے تھے. صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ منشیات پکڑتے ہیں 25 گرام 50 گرام 100 گرام 200 گرام، پر جیسے یہ ملزم کو اریسٹ کرتے ہیں 5-6 کلو چرس فیم ایک انج بن جاتی ہے. اس کی میں ریزن بتاتا ہوں. یہ فگر پورا کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، جو جس سے یہ برآمد ہوتی ہے نا صحیح والی، اس کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ ڈالتے ہیں گندی منشیات، جو بعد میں ملزم اب پولیس والوں سے زیادہ کاریگر ہو گئے ہیں. اب ملزم بیل نہیں لگواتا، وہ دوبارہ اپلیکیشن دیتا ہے کہ ری ایگزامن کرو، تو وہ نکلتی ہے مٹی جو فرینسک کے لیے انہوں نے بھیجی ہوتی ہے نا، 8 گرام 10 گرام 15 گرام 25 گرام. وہ تو اس کا تو رزلٹ آتا ہے ٹھیک. جب دوبارہ ری ایگزامن ہوتی ہے تو وہ آتی ہے مٹی. ملزم بری ہو جاتے ہیں. وہ پھر پولیس کے منہ پہ ایک تماچا ہے. فیک کارکردگی ختم کریں، منشیات کو معاشرے سے ختم کریں. یہ شوٹر ختم ہو جائیں گے، واردات ختم ہو جائے گی. اور یہ جو خطرناک جرم ہے، بیٹا باپ کو مار رہا ہے، ماں کو مار دیا، یہ سب آئس کا کمال ہے. مگر اتنی منشیات پکڑنے کے بعد بھی چند ہی ماہ میں باہر آ جاتے، کیا ضمنی میں فرق ہے؟ وہ دونوں کو مطمئن کر دیتے ہیں. کیسے؟ افسران کو مطمئن کرتے ہیں. دیکھو جی، میں نے ایک من پکڑ لی، افسر مطمئن ہو گیا نا. وہ من دوبارہ پولیس کے تھرو بکنے آ گئی مارکیٹ میں. واقعات نہیں ہے، اے این ایف نے تھانوں سے منشیات برآمد نہیں کی، پولیس افسروں کو گرفتار نہیں کیا. اس پہ جعلی ڈال دیتے ہیں. وہ جعلی ری ایگزامن ہوتی ہے، ملزم بھی باہر، اس کو بتا کے بھیجتے ہیں کہ تیرے تے 2 نمبر پائیے، اینے پیسے دے دے، فلانا وکیل کریں. ایسی انہوں کہیں کہ اے اپلیکیشن دے. بندے بری ہو رہے ہیں. کیسے بری ہو رہے ہیں؟ اگر چلان صحیح طریقے سے مرتب کیا ہے، سارا کچھ کیا، بندہ کیسے بری ہو گیا منشیات میں سے؟ تو یہ پراسیکیوشن نے سوچنا میرے تو بس میں صرف نشاندہی کرنا ہے، وہ میں کر رہا ہوں، آپ بھی کر رہے ہیں.
اس کو بری کیسے ہوتا ہے؟ کیا اس چیز کا اس افسر کے اس سوال نہیں کرنا چاہیے بڑے افسران کو کہ تم نے یہ پرچہ دیا تھا 3 من کا، تو بندہ بری کیسے ہو گیا؟ آج تک میں نے کسی منشیات فروش کے گھر میں سکون نہیں دیکھا. اگر آپ نے دیکھا تو مجھے پلیز بتا دیں. قتل پڑ گئے ہیں، قتل ہو گئے. اب لاہور کے بڑے بڑے نام لے لیں، میں لیتا ہوں بانو لوہاری علی، 3 جوان بیٹے قتل ہو گئے، 1 بیٹا بچا پتہ وہ بھی اشتہاری ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ نجا فیجا پرانے نام اور بڑے بڑے، کوئی ایک بتا دیں جو باعزت زندگی گزار رہا ہے. ایک کا نام آپ نے مجھے بتانا ہے، نہیں تو ویورز مجھے لکھ کے بتائیں کہ فلانا. اگر کوئی فلانا موجود نظر آ رہا ہے کسی کو، اس کے اندر کے حالات چیک نہیں کر رہے. کسی کا بیٹا لگ گیا، کوئی خود لگ گیا. اللہ کا ایک نظام ہے. خدا کے لیے یہ زہر لوگوں کی رگوں میں منتقل نہ کریں. اس سے معاشرہ تو تباہ ہو رہا ہے، آپ کی بھی نسلیں برباد ہو جائیں. جی ناظرین، آپ نے شاہ صاحب کی بات کو سنا، اور میری خدارہ وقت کے حکمرانوں سے اپیل ہے کہ اس دھندے کو جلد سے جلد ختم کر دیا جائے، اور جو اس میں ملوث ہیں ان کے اگینسٹ سخت سے سخت کارروائی کی جائے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان رانا حیدر کو اجازت دیں. اللہ حافظ.